अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कुल कह दीजिए लिए अल्लज़ीना उन लोगों से जिन्होंने कफ़रू कुफ़र किया, उन लोगों से कह दीजिए जिन्होंने कुफ़र किया, इन अगर यंतहू वो बाज़ आ जाएंगे, युग़फ़र तो मग़फ़िरत कर दी जाएगी, बख्श दिया जाएगा, ला लिए हम उन्हें, अगर वो बाज आ जाएंगे तो उन्हें बख्श दिया जाएगा, माँ जो कुछ का तहकीक सलफ़ा पहले गुज़र चुका वो गुज़र चुका, वाह और इन अगर यऊदू वो दोबारा ऐसा करेंगे, इसका अदा करेंगे, फ़ा पस का तहकीक मज़द गुज़र चुकी है, सुन्नतु सुन्नत अव्वलीन पहले लोगों की, अगर वो दोबारा ऐसे ही करेंगे तो तहकीक हमारी सुन्नत पहले लोगों में गुज़र चुकी है। कह दीजिए उन लोगों से जिन्होंने कुफ़र किया, अगर वो बाज़ आ जाएं तो उनके लिए बख्श दिया जाएगा और जो कुछ पहले गुज़र चुका वो गुज़र चुका, और अगर वो दोबारा ऐसा ही करेंगे तो तहकीक कि हमारी सुन्नत पहले लोगों में गुज़र चुकी है। वह और क़ातिलूहुम क़ातिलू लड़ो तुम हम उनसे और तुम उनसे लड़ो, हत्ता यहाँ तक के ला ना तकून ना रहे फितनातुन फितना, और तुम उनसे लड़ो यहाँ तक कि कोई फितना ना रहे, वह और यकून ना हो जाए दीनु दीन कुल्लहू कुली सारे का सारा लिल्लाही अल्लाह ही के लिए, और सारे का सारा दीन अल्लाह ही के लिए हो जाए। फ़ापस इन अगर इन तहू वो बाज आ जाए यानी काफिर, फ़ापस इन्ना बेशक यकीनन अल्लाह अल्लाह भी साथ उसके माँ जो यामलून वो अमल कर रहे हैं, या आया वो के लिए आमलून अमल कर रहे हैं, बसीरून बसारत वाला है, खूब देखने वाला है, तो यकीनन अल्लाह जो वो अमाल कर रहे हैं उनको खूब देखने वाला है। और तुम उनसे लड़ो यहाँ तक कि कोई फितना ना रहे और दीन सारे का सारा अल्लाह के लिए हो जाए। फिर अगर वो बास आ जाएं तो यकीनन अल्लाह जो वो अमाल कर रहा है उसको खूब देखने वाला है। वाह और इन अगर तवल्लो वो मुँह फेर लें, फ़ालमू फ़ापस आलमू तो इल्म रखो जान लो, अन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह मौला कुम मौला मौला है, कारसाज है कुम तुम्हारा, नेमा और क्या ही खूब क्या ही अच्छा मौला कारसाज है, व नेमा और क्या ही अच्छा नसीर मददगार है। और अगर वो मुँह फेर लें तो जान लो कि बेशक अल्लाह तुम्हारा कारसाज है और वो अच्छा कारसाज है और अच्छा मददगार है। वालमू वा और आलमू इल्म हासिल कर लो, जान लो, अन्नमा सवाए उसके नहीं, गनिम तुम गनीमत हासिल करो, मिन से शय्यन कोई शय कुछ जो कुछ भी, वापस अन्ना बेशक लिए अल्लाह ही के लिए है, खुमुसा पाँचवा हु उसका, तो उसका पाँचवा हिस्सा अल्लाह का है, वा और लिए रसूली उसके रसूल का है, वा और लिए ज़िल क़ुरबा कराबतदार यानी रिश्तेदारों के लिए, वा और यतामा और यतीमों के लिए, वा और मसाकीनी और मस्कीनों के लिए, वबन सबील वबना बेटा सबील रास्ते का बेटा यानी मुसाफिरों के लिए, इन अगर कुन तुम हो तुम आमन तुम ईमान लाते, भी साथ अल्लाह के, और अगर तुम अल्लाह पर ईमान लाए हो, वाह और माँ उसके साथ जो अनजल नाजिल किया ना हमने अला ऊपर अब्दी बंदे पर ना अपने बंदे पर, अगर तुम अल्लाह पर ईमान लाते हो और उस पर भी जो हमने अपने बंदे पर नाजिल किया, योमा दिन फुरकान फ़र्क से है, हक बातिल का फ़र्क, फ़ैसले के दिन यानी बदर के दिन, योमा जिस दिन तका मिली थीं, जमआनी दो जमातें, तस्निया का सीगा, जिस दिन दो जमातें बाहम मिली थीं, वाह और अल्लाह ऊपर कुल्ली हर शयन शय के कदीर खूब कादिर है, और अल्लाह हर शय पर हर चीज़ पर खूब कादिर है। और तुम जान लो कि बेशक जो तुम माले गनीमत से हासिल करोगे तो बेशक अल्लाह और रसूल के लिए उसका पाँचवा हिस्सा है, और रिश्तेदारों के लिए और यतीमों और मस्कीनों और मुसाफिरों के लिए, अगर तुम अल्लाह पर ईमान लाते हो और उसके साथ जो हमने अपने बंदे पर नाजिल किया, फ़ैसले के दिन जिस दिन दो जमातें बाहम मिली, और अल्लाह हर चीज़ पर खूब कादिर है। जिस वक़्त अंतुम थे तुम
بیساد ادواتی کنارے پر، دنیا کے کنارے پر یعنی قریب کے کنارے پر، وا اور ہم اور وہ، اسم اشارہ تمہارا دشمن، بیساد ادواتی کنارے پہ تھا، قصویٰ دور کے کنارے پر، جس وقت تم قریب کے کنارے پہ تھے اور تمہارے دشمن دور کے کنارے پہ تھے، ور رکبو اور قافلہ، اسفلا نیچے تھا، منکم تم سے، اور قافلہ تم سے نیچے تھا، وا اور لو اگر، تواعد تم آپس میں وعدہ کرتے، تواعد وعدہ کرتے تم آپس میں، لا البتہ اختلفتم تو تم سے اختلاف ہو جاتا، تم ضرور آگے پیچھے ہو جاتے، فی میں میعادی وقت مقررہ کے بارے میں، وا اور لیکن یوں ہی اللہ نے جمع کر دیا، لیے یکزیا تاکہ قضا کر دے، پوری کر دے، اللہ امرن اس کام کو، تاکہ اللہ اس کام کو پورا کر دے، کانا تھا وہ مفعولن ہو کر رہنے والا، فعل سے مفعولن جس پہ کام کیا جائے یعنی ہو کر رہنے والا، اور اللہ کا وعدہ پورا ہو کر رہنے والا تھا، لیے یہلکا تاکہ ہلاک ہو، من جو ہلاک ہو، اوپر بیناتن بینہ پر، دلیل پر، تاکہ جو ہلاک ہو وہ دلیل پر ہلاک ہو، حجت قائم ہونے کے بعد، وا اور یحییٰ جو حیات رہے، جو زندہ رہے، من جو حیا زندہ رہے، اللہ اوپر بیناتن بینہ کے دلیل پر، تاکہ جو حلال ہو وہ دلیل پر ہلاک ہو اور جو زندہ رہے وہ دلیل پر زندہ رہے، وا اور انا بے شک اللہ لا البتہ سمیع خوب سننے والا ہے، سمیعون سماعت سے ہے، علیمون خوب علم والا ہے، خوب جاننے والا ہے، اور بے شک اللہ خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے، اور جس وقت تم قریب کے کنارے پہ تھے اور وہ تمہارے دشمن دور کے کنارے پر، اور قافلہ تم سے نیچے کی جانب تھا، اور اگر تم آپس میں وعدہ کرتے تو ضرور تم آگے پیچھے ہو جاتے وقت مقررہ کی بابت، اور لیکن اللہ نے یوں ہی جمع کر دیا تاکہ اللہ اس کام کو پورا کر دے جو ہو کر رہنے والا تھا، تاکہ جو ہلاک ہو وہ دلیل پر ہلاک ہو اور جو زندہ رہے وہ دلیل پر زندہ رہے، اور بے شک اللہ البتہ خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے، اس جب یوری کا ہم دکھلاتا تھا وہ آپ کو، یو آیا وہ کے لیے، ری کا دکھلاتا تھا ہم آپ کو، اللہ فی میں منامی خواب میں، کا آپ کے خواب میں، قلیلاً قلیل تھوڑے، اور جب اللہ آپ کے خواب میں کافروں کو تھوڑا دکھلاتا تھا، وا اور لو اگر، ارا کا وہ دکھلاتا ہم آپ کو، اگر وہ آپ کو انہیں دکھاتا، کثیراً کثرت سے، لا البتہ فشل تو ضرور تم پست ہمت ہو جاتے، وا اور لا البتہ تنازع تم باہم تنازع کرتے، فی میں امر اس معاملے میں، اور تم ضرور اس معاملے میں باہم جو ہے وہ تنازع کرتے، وا اور لا کے نہ اور لیکن، اللہ نے سلامہ بچا لیا، انا بے شک ہو وہ، علیمون خوب علم والا ہے، جانتا ہے، بی سات ذاتی راز صدور سینوں کے، صدر کہتے ہیں سینے کو، صدور اس کی جمع، بے شک اللہ سینوں کے رازوں کو خوب جانتا ہے، اور جب آپ کو اللہ آپ کے خواب میں کافروں کو تھوڑا دکھلاتا تھا اور اگر وہ آپ کو انہیں زیادہ دکھا دیتا تو ضرور تم پست ہمت ہو جاتے اور تم اس معاملے میں باہم تنازع کرتے، اور لیکن اللہ نے اس سے بچا لیا، بے شک وہ سینوں کے رازوں تک کو خوب جانتا ہے، وا اور اس جب یوریکمو وہ دکھلاتا تھا ہم تمہیں وہ ان کافروں کو، اس جب تقی تم باہم ملے، فی میں ایونکم تمہاری آنکھوں میں، ایونی آئین آنکھوں کو کہتے ہیں، ایونی آنکھوں کم تمہاری، اور جب تم باہم ملے تو تمہاری آنکھوں میں اللہ ان کافروں کو دکھلاتا تھا، قلیلاً قلیل تھوڑے، وا اور یکللکم کم دکھلاتا تھا تم کو، فی میں ایونی آنکھوں میں، ہم ان کی، اور ان کی آنکھوں میں تمہیں کم دکھلاتا تھا، لیے یکزیا تاکہ قضا ہو جائے، پورا کر دے، اللہ امرن اس کام کو کہ کانا تھا وہ مفعولاً ہو کر رہنے والا، یعنی مفعول فعل سے، وا اور الی طرف اللہ کے ترجعو لوٹائے جاتے ہیں، امور تمام کام، تمام امر،
اور تمام امر سارے کام اللہ ہی کی طرف لوٹائے جاتے ہیں۔ اور جب وہ دکھلاتا تھا تمہیں ان کافروں کو تمہاری آنکھوں میں تھوڑے جب تم آپس میں ملے تھے، اور ان کی آنکھوں میں تمہیں تھوڑا دکھلاتا تھا، تاکہ اللہ اس کام کو پورا کر دے جو ہو کر رہنے والا تھا، اور اللہ ہی کی طرف تمام امور تمام کام لوٹائے جاتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔